الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، لاهية قلوبهم. آج کی تراویح میں ہم نے 17واں جز سنا ہے، جو دو مکمل سورتوں پر مشتمل ہے، سورة الانبیاء اور سورة الحج. درس کے لیے میں نے سورة الانبیاء کی آیتوں کا انتخاب کیا ہے، اور سورة الانبیاء کی پہلی آیت 17واں جز جس سے شروع ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت ان سے بہت قریب آ چکا ہے، اور حال یہ ہے کہ وہ غفلت میں منہ موڑے جا رہے ہیں. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون، ان کے پاس ان کے رب کے جانب سے جو بھی نئی نئی نصیحتیں آ رہی ہیں، ان نصیحتوں کو وہ محض کھیل تماشے کے طور پر سنتے ہیں. لاہیتن قلوبهم، مسئلہ کیا ہے ان کا؟ کہ ان کے دل غافل ہیں، ان کے دلوں پر غفلت کے پردے چڑھے ہوئے ہیں. یہ دیکھو آیت کا ترجمہ تھا. یہ آیتیں کب نازل ہوئی اور کن حالات میں نازل ہوئی؟ مکی دور تھا، مکی زندگی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور آپ لوگوں کو اللہ کی طرف بلا رہے تھے. صبح و شام آسمان سے وحی نازل ہو رہی تھی، جبریل امین بار بار وحی لے کے آ رہے تھے، اور پیارے نبی اس وحی کو پہنچا رہے تھے ابو جہل تک، ابو لہب تک، نظر بن حارث تک، مشرکین مکہ تک. مگر ادھر سے کوئی ریسپانس زیادہ نہیں مل رہا تھا. پیارے نبی جتنی کوشش کر رہے ہیں، جتنی محنت کر رہے ہیں، اور ادھر سے انکار ہی انکار، تکذیب ہی تکذیب. پیارے نبی کی دعوت کو یہ لوگ جھٹلائے جا رہے تھے. تو ان حالات میں یہ آیتیں نازل ہوئی کہ لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے، اور حال یہ کہ وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، اور ان کے رب کی جانب سے جو بھی نئی نئی نصیحتیں آ رہی ہیں اسے وہ سنجیدگی سے نہیں لے رہے، کھیل تماشے کے طور پہ سن رہے. اور ان کی اصل بیماری کیا ہے؟ کیوں اس وحی کو غور سے نہیں سن رہے ہیں؟ نبی کو کیوں یہ ریسپانس نہیں دے رہے؟ لاہیتن قلوبهم، ان کے دلوں پر غفلت کے پردے چڑھے ہوئے ہیں، ان کے دل غافل ہیں، غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں، غفلت ایک ایسا مرض ہے، ایک ایسی بیماری ہے جو ہماری اور آپ کی آخرت کو تباہ کر کے چھوڑ دیتا. غفلت بہت بڑی بیماری ہے. آنے والی آخرت سے غافل ہونا، آنے والے قبر کے مرحلے سے غافل ہونا، موت جو آنے والی ہے اس سے غافل رہنا، اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھنا. شیطان ہمیں اس دنیا میں جیتے جی غفلت کی نیند سلانا چاہتا ہے، تاکہ ہم مقصد زندگی سے دور رہیں، اور بہت دور رہیں. اور تاریخ قرآن کہتا ہے کہ پچھلی امتیں، پیارے نبی سے پہلے گزری امتوں کے ساتھ یہ ہوا. سورہ احقاف میں بیان کیا گیا ہے غفلت ایسی تاری رہتی ہے کہ قومیں، نبی جگاتا ہے جگہ جگہ کے، پیغمبر تھک جاتا ہے، قومیں جاگتی نہیں، عذاب آ جاتا ہے، اور عذاب ان کے سروں پہ بادلوں کی شکل میں منڈلا رہا ہے، بادلوں کی شکل میں منڈلا رہا ہے. پیغمبر کہتے ہیں دیکھو یہ عذاب آ گیا ہے بادلوں کی شکل میں، قومیں کیا کہتی ہیں؟ هذا عارض ممطرنا، ارے یہ تو بادل ہیں، بارش کے بادل ہیں، ابھی یہ بادل برسیں گے، زبردست بارش ہوگی، ہریالی ہوگی، فصلیں اگیں گی.
پیغمبر کہتے بل ہوا مستعجلتم به ریح فیہا عذاب علیم. اے نادانو یہ بارش کے بادل نہیں ہیں، یہ عذاب کے بادل ہیں، یہ وہی عذاب ہے جس کی جلدی تم مچا رہے تھے. ان بادلوں میں بڑی آندھی ہے جس آندھی کے اندر بڑا عذاب چھپا ہوا ہے، ابھی بھی توبہ کر لو. پر انسان کہاں سنتے ہیں، کہاں سمجھتے ہیں، وہ تو غفلت کی نیند سوئے ہوئے. عذاب کا کوڑا جب برستا ہے، عذاب جب شروع ہو جاتا ہے، تب انسان جاگتا ہے، اور اس وقت جاگنے کا کوئی فائدہ نہیں. بھائیو، سورۃ الانبیاء کی ان ابتدائی آیتوں میں اللہ نے جو بات کہی ہے، جو کردار ذکر کیا ہے کہ لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے اور وہ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. یاد رکھو، آیت نازل ہوئی مشرکین مکہ کے بارے میں، لیکن یہ کردار یہ اکثر انسانوں کا، پہلے بھی آج بھی اکثر انسانوں کا یہی معاملہ ہے، میرا بھی، آپ کا بھی، ہم میں سے بہت سوں کا یہی معاملہ ہے. حساب کا وقت قریب آ چکا اور ہم غفلت میں پڑے ہوئے. حساب کا وقت قریب آنے کا مطلب کیا ہے؟ حساب کا وقت قریب آنے کا مطلب یہ قیامت قریب آ گئی. قیامت قریب آ چکی ہے اور تم غفلت میں پڑے ہوئے ہو کیا؟ قرآن چھنجوڑ رہا ہے انسانوں کو، بیدار کر رہا ہے انسانوں کو، متنبہ کر رہا ہے انسانوں کو کہ قیامت قریب آ چکی ہے اور تم غفلت میں پڑے ہوئے ہو. آپ کہیں گے کیسے قریب آ گئی؟ ایک بات یاد رکھو، قیامت چاہے وہ جب آنے والی ہو، چاہے وہ جب آنے والی ہو، وہ چاہے جتنی دور ہو، وہ دور رہ کر بھی ہم میں سے ہر ایک سے قیامت بہت قریب ہے. اس کا ٹائم اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، وہ آئے گی اپنے وقت پہ. وہ کتنی بھی دور رہے، یاد رکھو وہ دور رہ کر بھی قیامت ہم میں سے ہر شخص سے قریب ہے، اور بہت قریب ہے. کیسے بھائی قیامت کیسے قریب ہے اور ہر شخص سے قریب ہے؟ اہل علم کہتے ہیں من مات فقط قامت قیامته. موت آ گئی نا تو سمجھو تمہارے حق میں قیامت قائم ہو گئی. جو مر گیا، جس کی موت آ گئی، اس کے حق میں گویا انفرادی قیامت قائم ہو گئی، واقع ہو گئی. کیوں؟ کیونکہ آنکھ بند ہونے کے ساتھ ہی، مرنے کے ساتھ ہی، نیک ہے تو نعمتوں کا سلسلہ شروع، برا ہے تو عذاب کا سلسلہ شروع. مرنے والا آنکھ بند ہونے کے ساتھ ہی قیامت کے مرحلے میں داخل ہو گیا وہ. اور کسی کو کوئی گارنٹی ہے کہ کس کی موت کب آئے گی؟ کوئی گارنٹی ہے کہ ہم بوڑھے ہو کے 90 سال کی عمر میں ہی مریں گے؟ یہ کوئی گارنٹی ہے؟ کوئی گارنٹی نہیں. دیکھتے نہیں اللہ اللہ، کتنے نوجوانوں کے جنازے اٹھ رہے ہیں، کتنے بچوں کے جنازوں کو ہم کاندھے دے رہے ہیں. بڑھاپے ہی میں موت آئے گی، یہ شیطان کی جھوٹی تسلی ہے جو ہم سب کو غفلت کی نیند سلانے کے لئے. اس حیثیت سے اگر دیکھا جائے کہ ہر انسان کی موت اس کے حق میں قیامت ہے گویا، تو پھر ہر انسان سے قیامت بہت بہت قریب ہے، بہت قریب ہے. اللہ نے کہا اقترب للناس حسابهم، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ چکا. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ، اور حال یہ ہے کہ یہ نادان اس کے لئے تیاری نہیں کر رہے، غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، غفلت میں اعراض کیے جا رہے ہیں. دیکھو قیامت کو اللہ نے اس آیت میں حساب کے لفظ سے تعبیر کیا ہے، حساب قریب آ چکا ہے. کیونکہ قیامت جب آئے گی نا، پائی پائی کا حساب دینا ہے، زندگی کے لمحے لمحے کا حساب دینا ہے، ایک ایک چیز کا حساب دینا ہے، ہمارے ایک ایک قول و عمل کا حساب دینا ہے. اس لئے کہا جا رہا ہے کہ یوم الحساب آنے والا ہے، آنے سے پہلے اس کی تیاری کر لو. اچھا تیاری کیسے ہوتی ہے؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک جملہ فرماتے تھے، بہت مشہور جملہ ہے حضرت عمر کا. وہ کہتے تھے حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا وزنوها قبل ان توزنوا. حضرت عمر کا جملہ ہے، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا. اے لوگو، یوم الحساب کے آنے سے پہلے اسی دنیا میں اپنا حساب آپ لے لو. حساب کا دن آنے سے پہلے
قبل اس کے کہ اللہ تمہارا حساب لے، اسی دنیا میں اپنا حساب آپ لے لو. وَزِنُوهَا قَبْلَ أَن تُوزَنُوا، اور حشر کے میدان میں اللہ کے ترازو میں تولے جانے سے پہلے تم خود اسی دنیا میں خود کا وزن کر لو اور دیکھو کہ بندگی کے امتحان میں کہاں کھڑے اور کتنے وزندار ہو. جو اسی دنیا میں مرنے سے پہلے اپنا حساب آپ لے گا وہ کامیاب ہوگا، اور جس پہ غفلت کے پردے پڑے ہوئے ہو، اپنا حساب آپ نہ لیتا ہو، تو پھر یوم الحساب کے دن بہت پچھتانا پڑے گا، بہت پچھتانا پڑے گا. اس لیے بھائیو، ایک چیز ہے، ایک بنیادی ضرورت ہے ہم میں سے ہر شخص کو وہ کرنا چاہیے، وہ کیا ہے؟ خود احتسابی، محاسبہ نفس. کسے بولتے ہیں خود احتسابی محاسبہ نفس؟ کبھی تنہا بیٹھ کر، اکیلے بیٹھ کر سوچنا چاہیے میں کیا کر رہا ہوں زندگی میں، اللہ نے جس مقصد کے لیے مجھے پیدا کیا کیا میں اس مقصد کے لیے جی رہا ہوں کیا میں، یا صرف دنیا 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 میرا مقصد ہے؟ پانچ ٹائم نمازوں کی پابندی ہو رہی کیا مجھ سے؟ تنہائی میں بیٹھ کے اپنا حساب آپ لینا چاہیے، کہیں میں نے کسی کا حق تو نہیں مارا ہے، کہیں میں نے کسی پر ناحق ظلم تو نہیں کیا ہے. اپنا حساب آپ اپنے آپ سے، اپنے آپ کو خود احتسابی کی عدالت میں پیش کرنا چاہیے. اللہ کو یہ آداب بہت پسند ہے، بہت پسند ہے کہ بندہ اپنا حساب آپ لے وے، اللہ کو بہت پسند ہے. حضرت ابو بکر جیسی شخصیت، حضرت ابو بکر جیسی شخصیت جو صدیق ہیں، دل کے بھی صدیق ہیں، زبان کے بھی صدیق ہیں، ایک مرتبہ حضرت عمر نے ان کو دیکھا تنہائی میں، اکیلے میں کھڑے ہوئے، اپنی زبان کو پکڑے کھینچ رہے ابو بکر. حضرت عمر گئے، کہا ابو بکر یہ کیا کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو؟ ابو بکر نے کہا یہی زبان ہے جس کی وجہ سے کئی مرتبے میں ہلاکت سے قریب ہو چکا تھا، اپنی زبان کی تربیت کر رہا ہوں میں. تنہائیوں میں خود کا حساب لینا چاہیے. روزینہ جب سونے کے لیے جاتے ہیں نا، تکیے پہ سر رکھنے سے پہلے سوچنا چاہیے آج میں نے کیا پایا ہے، کیا کھویا ہے، فرائض اور واجبات میں کہاں کھڑا ہوں میں، صلہ رحمی والدین کی اطاعت و فرما برداری میں میں کتنا پکا ہوں، معاملات اور لین دین میں کیسا. اپنا حساب آپ لینا چاہیے دنیا بولنے سے پہلے. ہم اپنے نفس کے شر سے، اپنی خرابیوں سے ہم خود آگاہ ہوں. تو یہ آیت اسی کی دعوت دے رہی ہے کہ یوم الحساب کے آنے سے پہلے اے لوگو اپنا حساب آپ لے لو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بھائیو، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو ہمیشہ ہمیشہ اس حیثیت سے آپ بیدار رکھتے تھے، متنبہ کرتے تھے، اور امت کو آپ سبق دیتے تھے کہ دنیا سے دھوکہ نہ کھاؤ. ایک جنازہ بقی قبرستان میں پہنچا ہوا تھا، ابھی خبر تیار نہیں ہوئی تھی، تیار ہو رہی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے، چونکہ ابھی خبر تیار ہو رہی ہے، آپ کے ہاتھ میں ایک ہلکی سی چھڑی تھی. اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل جیسے کسی چیز میں سوچ رہے ہو، ایک فکر مندی کے عالم میں اس چھڑی سے زمین کو کرے دے جا رہے ہیں، اور اپنے صحابہ اور ساتھیوں سے کہے جا رہے ہیں یا اخوانی لمثل هذا فاعدو، اے بھائیو، اے میرے بھائیو اور اے میرے ساتھیو، قبر کے آنے والے اس مرحلے کے لیے تیاری کر لو. قبر کے آنے والا یہ مرحلہ ہر انسان کی زندگی میں آنے والا ہے، آنے والا ہے، لیکن آنے سے پہلے تیاری کر لو. ایک فکر مندی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا. یہ خطاب صرف صحابہ سے نہیں، یہ ہم جیسے غافل انسانوں سے. اس لیے بھائیو، زندگی دی گئی ہے آخرت کے لیے. ہم دنیا میں دنیا کے لیے نہیں آئے ہیں، ہم دنیا میں آئے ہیں آخرت کا سامان کرنے کے لیے. اس لیے اچھے انسان، اچھے مومن، اچھے مسلمان بن کر یہاں سے جاؤ، اللہ کا حق ادا کرو، بندوں کا حق ادا کرو، کسی پہ ظلم نہ کرو،
کسی پہ ظلم نہ کرو، کسی کی حق تلفی نہ کرو، کسی کا حق اپنے پاس مت روکو، ہر حقدار کا حق دنیا سے جانے سے پہلے لوٹا کے جاؤ، حساب کی گھڑی آسان ہوگی. اور اگر حقوق کا بوجھ، دوسروں کے حقوق کا بوجھ اپنے کاندھے پہ لے کے حشر کے میدان میں جاؤ گے تو حساب کی گھڑی بہت مشکل ہوگی. رب العزت مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، یوم الحساب کی کٹھنائیوں سے اللہ تعالی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو غفلت کی نیند سے بیدار کرے، اور یوم الحساب کے آنے سے پہلے اپنا حساب آپ لینے کی توفیق اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.